السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا اطيرنا بك وبمن معك. قال طائركم عند الله بل أنتم قوم تفتنون. اللہ رب العالمین نے اس سے پہلی آیتیں جو سورہ نمل کی گزر چکی ہیں اپنے نبی حضرت صالح علیہ السلام کا ذکر کیا. صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کو توحید کی دعوت دی اور توبہ اور استغفار کے بارے میں کہا کہ تم اللہ سے توبہ اور استغفار کرو، اللہ تعالیٰ شاید تم پر رحم کرے گا. تو قوم کے لوگوں نے اس کا الٹا جواب دیا. کیا جواب دیا؟ قالوا اطیرنا بک وبمن معک، اے صالح ہم تمہاری اور تمہارے ساتھیوں کی بدشگونی لے رہے ہیں. تو صالح علیہ السلام نے کہا کہ تمہاری بدشگونی اللہ کے ہاں ہے، تم لوگ تو فتنے میں پڑ گئے ہو یا فتنے میں پڑے ہوئے لوگ ہو. توحید کی دعوت دیا، توبہ اور استغفار کی طرف رغبت دلائی، بجائے کہ قوم ان کی دعوت کو قبول کرے، توبہ اور استغفار کا راستہ اپنائے، ان کے سامنے جب کوئی حادثہ یا کوئی مصیبت کوئی چیز آتی تو کہتے کہ صالح تمہاری وجہ سے ایسا ہوا ہے، تم آ گئے اس لیے ایسا ہوا، یعنی ان کو منحوس قرار دینے لگے. تو یہ قوم کے لوگوں کا سرکشی والا جواب تھا. تو صالح علیہ السلام نے کہا کہ تمہاری بدشگونی اللہ کے ہاں ہے، یہ بدشگونی مت لو. ہوتا یہ ہے کہ جب قحط سالی آ جائے، بارش نہ ہو یا اور کوئی مصیبت ہو، تو قوم کے لوگوں نے کیا کیا کہ سمجھا کہ صالح کی وجہ سے ایسا ہے. تو صالح علیہ السلام نے ان کو سمجھایا. کبھی کبھی اچھی اور پاکیزہ جگہوں پر بھی اللہ رب العالمین آزمائش کے طور پہ کوئی چیز بھیجتا ہے، کبھی عذاب کے طور پر بھیجتا ہے. نیک اچھے لوگوں کے لیے وہی چیز آزمائش ہوتی ہے، برے لوگوں کے لیے عذاب ہوتی ہے. لیکن اب جب انبیاء ہیں، رسول ہیں، ان کے درمیان قحط سالی یا اس طرح کی کوئی چیز آئے تو یہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش تھی. چند سالوں پہلے سن 1997 میں جب مینا میں حج کے دنوں میں آگ لگی تھی خیموں میں، وہ بڑی بھیانک آگ تھی، اور اس کے بعد پھر آگ لگنے کا سلسلہ بند ہو گیا. اس لیے بند ہو گیا کہ اب فائر پروف خیمے لگائے گئے. سعودی حکومت، اللہ اس کو جزائے خیر دے، کہ حجاج کی خدمت جس بہترین انداز میں کر رہی ہے، شاید دنیا میں اللہ رب العالمین نے اسے چن لیا ہے بیت اللہ کے مہمانوں کی خدمت کے لیے، کہ پورے کپڑے کے خیمے ختم کر کے فائر پروف خیمے لگائے گئے. اس کے بعد نئے سسٹم میں، نئے نظام میں خیموں کے اندر گیس چولہا وغیرہ رکھنے کی پابندی عائد کر دی گئی. ایک ایریا الگ سے ہے، وہ بھی باورچی اور کچن، وہاں پر کھانا پکے گا. وہ حد سے ختم ہو گیا الحمدللہ. تو اس وقت کچھ ملحد اور دہریہ نے، بعض چینلوں نے، ٹی وی چینل کا اتنا دور نہیں تھا لیکن بی بی سی وغیرہ نے تو تبصرہ کیا کہ کیا وجہ ہے کہ اللہ کا عذاب نیک جگہوں پر آتا ہے. ان بیچاروں کو نہیں پتا کہ اللہ رب العالمین اچھے لوگوں کو بھی آزماتا ہے. کبھی کبھی درجات کی بلندی کے لیے آتی ہے آزمائشیں، اور سرکشی کے لیے ہوتی ہے تو وہ عذاب ہوتی ہے. فوراً تبصرہ نہیں کرنا چاہیے. قوم کے لوگوں نے بدشگونی لیا صالح علیہ السلام سے، یہ ان کی جلد بازی اور ان کی جہالت تھی. آج بھی بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں، عقیدے کا فساد یہ ہے، گھر سے نکلیں گے، راستے میں اگر بلی نے راستہ کاٹ دیا تو واپس آ جائیں گے کہ آج کا راستہ شبھ نہیں ہوگا، یا راستے میں گھر سے باہر نکلے تیلی کو دیکھ لیا، یا اور کسی ناپسندیدہ شخص کو دیکھ لیا جسے وہ نہیں چاہتے تو واپس لوٹائیں گے کہ آج صبح صبح فلا منحوس کا چہرہ دیکھ لیا، آج تو پورا دن برباد جائے گا. تو یہ بدشگونی حرام ہے، ناجائز ہے. اسلام میں اس طرح کی کوئی گنجائش نہیں ہے، کسی کے آنے سے جانے سے کوئی فرق نہیں پڑتا ہے. عرب کے لوگ شوال میں شادی نہیں کرتے تھے، یہ مہینہ ایسا ہے نحوست والا ہے. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے شوال میں شادی کی اور اس باطل رسم کو ختم کر دیا. تو اس طرح سے بدشگونی کی اسلام میں گنجائش نہیں. اللہم لا خیر الا خیرک ولا طیر الا طیرک ولا الہ غیرک، یہ دعا سکھائی گئی. تو صالح علیہ السلام کی قوم بدشگونی لے رہی ہے، اس امت میں بھی اگر کوئی بدشگونی لے رہا ہے تو بدشگونی کی اسلام میں گنجائش نہیں ہے. صلاۃ الاستخارہ کا اہتمام ہمیں کرنا چاہیے، یہ کافی ہے.
ہاں کچھ چیزوں میں نحوست ہوتی ہے، جیسے حدیث میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ تین چیزوں میں نحوست ہے، سواری میں، گھر میں، عورت میں. سواری اگر ہر جگہ بگڑ جائے، خراب رہے، آدمی کتنا پریشان ہوگا. عورت بری نکل جائے، گھر تنگ ہو، بارش میں پانی ٹپکے، تو بڑی دشواریاں ہو سکتی ہیں. تو یہ گھر کی تنگی، عورت کا بدسلوک ہونا، سواری کا خراب ہونا، یہ نحوست ہے. بدشگونی الگ چیز ہے، نحوست الگ چیز ہے، جس کو شریعت نے جن چیزوں میں بیان کیا اتنا اسے تسلیم کیا جائے گا. صالح علیہ السلام کی قوم نے کہا قالوا اطیرنا بک وبمن معک، ہم نے آپ سے بدشگونی لی اور جو آپ کے ساتھ ہی ہیں. تو یہ چیز ان کی غلط تھی. موسیٰ علیہ السلام کی قوم کا بھی یہی عمل تھا، وَإِن تُصِبْهُمْ سَيِّئَةٌ يَطَّيَّرُوا بِمُوسَىٰ، کوئی برائی پہنچتی تو موسیٰ علیہ السلام کی طرف لوٹاتے تھے. تو صالح علیہ السلام کی قوم کا ایک باطل عقیدہ اللہ نے اس آیت میں بیان کیا. توبہ اور استغفار کی دعوت دی، توحید کی دعوت دی، تو قوم کی سرکشی الٹا بڑھ گئی. تو سرکشی اور اس کی ہلاکت کا ذکر کیا، اور پھر رسولوں کو جھٹلانے کا جو انجام ہوتا ہے اس کو اللہ نے ذکر کیا. عذاب الہی فوراً نہیں آتا ہے، عذاب الہی دعوت دی جاتی ہے، رحمت کی، مغفرت کی، توبہ کی، استغفار کی. سرکشی بڑھ جاتی ہے جب چیلنج کی زبان ہو جاتی ہے، اس کے بعد عذاب الہی آتا ہے. وَمَا أَصَابَكُم مِّن مُّصِيبَةٍ فَبِمَا كَسَبَتْ أَيْدِيكُمْ، یعنی کوئی مصیبت پہنچتی ہے تو یوں ہی نہیں پہنچتی ہے. کہا اللہ نے کہ تمہارے کرتوت کا نتیجہ ہوتی ہے، تمہارے کردار کا نتیجہ ہوتی ہے. تو یہ بدشگونی کی تردید کی گئی، توبہ اور استغفار کا حکم دیا گیا، اور اس کے بعد پچھلی قوموں کا جب اللہ نے ذکر کر کے ان کی ہلاکت اور عذاب کا ہمارے سامنے واقعہ بیان کیا، تو اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ چاہے عقیدے کے لحاظ سے وہ غلط ہوں، عمل کے لحاظ سے غلط ہوں، رسولوں کے ساتھ معاملے کے لحاظ سے غلط ہوں، لین دین تجارت میں غلط ہوں، ان پر جو عذاب آیا اس سے ہمیں عبرت حاصل کرنی چاہیے. پھر اس کے بعد کیا ہوا، قوم کے لوگوں نے یہ جواب دیا، اور قوم میں چند لوگ، ہر قبیلے اور خاندان میں چند لوگ ہوتے ہیں جو سرکش ہوتے ہیں. اللہ نے فرمایا کہ وَكَانَ فِي الْمَدِينَةِ تِسْعَةُ رَهْطٍ يُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ وَلَا يُصْلِحُونَ. نو بڑے بڑے سردار تھے، وہی لوگوں میں زمین میں فساد پھیلاتے تھے اور اصلاح نہیں کرتے تھے. یعنی نو لوگ ہیں وہ پورے معاشرے پر حاوی ہیں، ایک آدمی 10 پہ حاوی ہے، 100 پہ حاوی ہے، دوسرا 25-50-100 کو پکڑے ہوئے ہیں. تو بڑے جو سرگنا لوگ ہوتے تھے وہ کمزور لوگوں کو پکڑے رہتے تھے کہ نہیں ادھر نہیں جانا ہے، صالح کی طرف نہیں جانا ہے، اور اس طرح سے توبہ نہیں کرنا ہے، استغفار نہیں کرنا ہے، بتوں کو نہیں چھوڑنا ہے. اس طرح سے وہ لوگوں میں فساد پھیلاتے تھے. تو اللہ نے انہی لوگوں کا ذکر کیا کہ وَكَانَ فِي الْمَدِينَةِ تِسْعَةُ رَهْطٍ. اب یہ نو لوگ کون لوگ تھے، نو کس طرح کے لوگ تھے، اب اس کو اسی آیت کی تفسیر میں انشاءاللہ ہم اگلی گفتگو میں، اگلے چپٹر میں بیان کریں گے. ہمارے ساتھ جڑے رہیے، اور اس کی مکمل تفسیر کے لیے انشاءاللہ انتظار کیجیے. اللہ آپ کو جزائے خیر دے، اور پچھلی قوموں کے واقعات سے ہمیں عبرت حاصل کرنے کی توفیق بخشے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. دین کی بات عام کرنے میں آئی پلس ٹی وی کی مدد کریں. پے ٹی ایم یا گوگل پے کے لیے ہمارے نمبرز پر ٹرانسفر کریں. ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں.